बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, होम्योपैथी की दुनिया के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर खुर्शीद आलम उस्मानी हाजिर खिदमत। इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं होमी जनरल फिजिशियन जनाब डॉक्टर अब्दुल रहीम साहब। आइए नाज़रीन, डॉक्टर साहब से गुफ्तगू करते हैं ज़ियाबतीस की वजूहात और इलाज के बारे में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू। डॉक्टर साहब, आप होमी जनरल फिजिशियन हैं और हिकमत से भी ताल्लुक़ रखते हैं। डॉक्टर साहब, आपसे ज़ियाबतीस की वजूहात और इलाज के बारे में चंद सवाल करना चाहूँगा। मेरा पहला सवाल, डॉक्टर साहब, माहिरीन के मुताबिक ज़ियाबतीस खामोश कातिल मर्ज है जिसका पता इब्तदाई तौर पर नहीं चलता है, इसकी क्या वजूहात है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। ये माहिरीन डायबिटिक्स के हवाले से बताया है। इसकी वजाहत की कि क्योंकि इब्तिदा के दिनों में जो है वो इसका जो है ख़ास तौर पे पेशेंट को जो है इल्म नहीं हो पाता। शुरू के 6 वर्षों में इस बात का उसको एहसास ही नहीं होता कि वो डायबिटिक का शिकार हो चुका है। लेकिन जब उसको इस बात का इल्म होता है और फिर वो भाग दौड़ शुरू करता है, कोशिश करता है, डॉक्टर से रब्ता करता है, उस वक्त तक वो काफ़ी उसका मर्ज जो है वो डीप तक जा चुका होता है और उसकी फिर पेचीदगियाँ शुरू हो जाती हैं। यहाँ तक कि इसमें जो है वो इंसान जो है दीगर कई मुख्तलिफ मर्ज में मुब्तला होने का भी खदशा रहता है, जिसमें दिल का आर्जा, हार्ट अटैक हो गया, पैरालिसिस हो गया, फालिज हो गया, वगैरह वगैरह। इसके अलावा डायबिटिक के पेशेंट को एक बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी ये शुरू हो जाती है कि ज़रा सी भी उसको खराश या ज़ख्म हुआ तो वो उसके लिए आजमाइश हो जाती है। यहाँ तक कि फिर इसमें यह भी देखा गया कि अक्सर लोग जो हैं वो इसमें बाज़ औक़ात माजूर हो जाते हैं, पाँव से या टांगों से। इन चीज़ों से उनको बाकायदा वो उनकी ऑपरेट करके उनको काट दिया जाता है और फिर वो मोहताजी की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। तो इसके लिए डायबिटिक पेशेंट को लाजमी चाहिए होता है कि वो इस खामोश कातिल का जो है वो बाखूबी अवेयरनेस हासिल करें। सोशल मीडिया के ज़रिए, दीगर ज़राओं के ज़रिए उनको अवेयरनेस होनी चाहिए और इसमें जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी खासा इसमें रोल है। अगर वो चाहे तो उसको अवाम के ज़रिए इसमें अवेयरनेस लाए, उनको आगाही दे ताकि वो अपने तौर पे अपने आप को एहतियाती तदबीर करते रहें और इस मर्ज से बचते रहें। अच्छा डॉक्टर साहब, ज़ियाबतीस का शुमार मौजूदा दौर के खतरनाक अमराज में से एक है, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह देखें, ये खतरनाक बिल्कुल है, लेकिन इसमें मैं आपको बताऊं कि अल्लाह तआला ने हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। अब इसमें हमारा जो जिस्म है ये भी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। अब इसमें एक बॉडी पार्ट है जिसको हम कहते हैं लबलबा, जो मैदे के अकब में होता है और मसाना से जरा सा ऊपर। और इसका जो अक्सर रोल मॉडल है वो ये है कि ये हमारे अंदर जो खाना खाते हैं उससे हासिल होने वाले लहमियात को, नशास्ता को, उसमें हासिल होने वाले एंजाइम्स को वो 2 मेन प्रोडक्ट्स हार्मोन्स बनाता है। एक होता है उसमें जो है वो एक एंजाइम होता है और दूसरा इंसुलिन होता है। इसके ज़रिए जो है वो एंजाइम जो है वो हमारे खाना हजम करने में बहुत मदद देता है, जिसके ज़रिए हमें फिर भूख भी लगती है, खाना जुज़े बदन भी बनता है, सेहत भी अच्छी रहती है। और अगर इसमें अगर ख़राबी हो जाए तो ज़ाहिर सी बात बदहज़मी होती है और इसमें जो है फिर वो खाना जो है जुज़े बदन भी नहीं बन पाता। इसी तरह इंसुलिन जो है वो उसका रोल मॉडल ये होता है कि वो हमारे जिस्म में जो एंजाइम के ज़रिए जो शुगर, जो लहमियात जो हमारे जिस्म में प्रोटेक्ट हो रहे होते हैं, ब्लड सर्कुलेशन चल रही होती है, उसमें ब्लड सर्कुलेशन में सेल के ज़रिए ताकि वो अब्जॉर्ब कर सकें अच्छी तरीके से शुगर को, जो हमें इस इंसुलिन के ज़रिए हासिल हुआ है, वो इसको एब्जॉर्बेशन जो है वो इंसुलिन का किरदार होता है जो इसको एब्जॉर्ब करने में हमारी मदद करता है। अगर ये काम ना कर सके और फिर इसके या तो पेशेंट में ये होता है कि इसकी मिकदार कम हो जाती है, इंसुलिन सही तौर पे बन नहीं पाते, या हार्मोन्स पैंक्रियाज जो है वो इसको डेवलप नहीं कर पा रहा होता, या फिर नहीं होता है, जिसकी वजह से फिर ब्लड में जो है सर्कुलेशन शुरू हो जाती है और यूं इंसान जो है वो डायबिटिक का शिकार हो जाता है। डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ ज़ियाबतीस के कितने टाइप हैं, इसकी वजाहत करेंगे? हमारे यहाँ इसकी बुनियादी तौर पे 2 टाइप्स हैं। टाइप 1 ये होता है जिसको हम जेनेटिक डिजीज में काउंट कर लेते हैं, इसको मौरिसी भी कहते हैं कि खानदान में किसी एक को हुआ, फर्द को हुआ हो, बड़ों में दादा को, दादी को, नाना को, नानी को, तो ये ट्रांसफ़र होता है, आगे नस्ल में चलता है। और उसके अलावा दूसरी टाइप जो होती है वो हमारी बेहतियाती होती है, खाने पीनों में और दीगर चीज़ों में जो हम बेहतियाती करते हैं, हमारी डाइट सही नहीं रहती, जिसकी वजह से जो है ये। और इसमें अगर देखा जाए
تو اس کا ریشیو دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. یہاں تک کہ ماہرین نے یہاں تک تجزیہ کیا ہے کہ تقریباً 1,40,000 جو ہے وہ اس کے شکار ہو چکے ہیں, اور آئندہ 5 سالوں میں جو ہے مزید اس سے متاثر ہونے کے امکانات بھی ہیں. سر, ڈائبیٹک میلٹس اور ڈائبیٹک انسیپائٹس ان دونوں میں کیا فرق ہے, اس کی تفصیلات بیان کریں گے؟ ڈائبیٹک میلٹس اور انسپائٹس میں دیکھیں بنیادی طور پہ اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, لیکن بہرحال اس میں ایک فرق یہ ہوتا ہے کہ اس میں ڈائبیٹک میلٹس جو ہوتا ہے اس میں شوگر جو ہے وہ آپ کا جو ہے نا اس میں بلڈ سرکولیشن میں کافی مقدار میں شامل ہو جاتا ہے, اور پھر یہ آپ کے کڈنیز کو بھی بڑی بے دردی سے متاثر کرتا ہے, جس کے باعث آپ کو پیشاب بار بار آتا ہے. ہلکے رنگ کے پیشنٹ کو بار بار پیشاب کا آنا ہوتا ہے, یہاں تک کہ پیشنٹ جو ہے وہ لاغر ہو جاتا ہے, کمزور ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ یہاں تک کہ اس کو پیشاب اس قدر آ رہا ہوتا ہے کہ اس کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ اب اس کا پیشاب ہونے والا ہے. یہ میلٹس کا. اور جو ڈائبیٹک انسیپائٹس ہے اس میں یہ ہے کہ اس میں اس کو علم تو ہوتا ہے کہ ہاں مجھے اب اس میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ شوگر اس میں لو کی کیفیت ہوتی ہے, کہ اب اس کو علم ہو جاتا ہے کہ ہاں میں جو ہے لاغر ہو رہا تو مجھے کچھ شوگر یا کچھ میٹھا کوئی بھی چیز ایسی جو میں کھا لوں تاکہ میں فوراً سیٹ اپ ہو جاؤں. لیکن میلٹس میں جو ہوتا ہے اس میں تو یہ ہوتا ہے کہ اس میں شوگر لیول ہی کافی ہائی ہو چکا ہوتا ہے, تو اب اس کو جو ہے وہ کافی بہتر یہ ہے کہ اس کو فوری طور پہ فزیشین سے رابطہ کرے, قریبی ہاسپٹل سے کلینکس میں جائے اور ڈاکٹرز کے دیے ہوئے گئے اس کے ہدایات کے مطابق عمل کرے اور میڈیسن کو استعمال کرے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. ناظرین دیکھتے رہیے گا BN نیوز. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. میری ہر صبح ہوتی ہے خوشیوں کے ساتھ, کیونکہ میرے پاس ہے چوکو بلیس کی اسمائل جو دے ہر دن کو ایک ڈیلیشیس اسٹارٹ. Enjoy the rich, creamy, chocolatey indulgence of Choco Bliss spread with real hazelnut and premium chocolate. Spread and share the chocolatey pleasures of Choco Bliss. Choco Bliss, spreading smiles. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب سے گفتگو جاری ہے. ناظرین بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب, ہائپوگلیسیمیا اور ہائپر گلیسیمیا کیا ہے, اس کی وضاحت کریں گے؟ جی, اس کی وضاحت یہ ہے کہ گلیسمیا جس کو ہم ایک ٹرمنالوجی ہے میڈیکل کی سائنس میں جو ڈائبیٹک کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہائپو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ لو میں آ جاتا ہے کہ شوگر لیول جو ہے ہمارا کم ہو گیا ہے, اور ہائپر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شوگر لیول ہائی ہو گیا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہی پینکریاز لبلبا ہوتا ہے, اس کا فیل جو ہے وہ اس کا کام کرنا جو ہے 2 ہارمونز بنانا, ایک اس کا جو ہوتا ہے کہ انسولین کو بناتا ہے, تو وہ انسولین اگر نہیں بنا پاتا ہے تو یہ ہائپر کی کنڈیشن میں جاتا ہے, اور دوسرا انزائم ہوتا ہے جو کھانے کو ہضم کرنے میں مدد کرتا ہے, اگر وہ نہ بنا پائے تو یہ ہائپو کی کنڈیشن میں چلا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب, ذیابیطس کے مریضوں کی خاص پیچیدگیاں کیا کیا ہوتی ہیں؟ ڈائبیٹک کے پیشنٹ کی پیچیدگیاں تو خاص یہ ہوتی ہیں کہ اس کو بار بار پیشاب خطا ہو جانا ہے, اور اس کے جسم میں نکاہت, کمزوری, پیاس کا بار بار لگنا, چکر سا آنا اور بھوک کی شدت, اس طرح کی اس کی پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں جس میں وہ بیچارہ آزمائش میں آ جاتا ہے. اس کے لیے بہترین حل یہ ہے کہ وہ کسی بھی قریبی فزیشین سے فوری طور پہ رابطہ کرے اور ان کے دی ہوئی ہدایات اور میڈیسن کو پابندی سے استعمال کرے. سر, ذیابیطس کے مریضوں میں احتیاطی تدابیر کیا ہونی چاہیے جس سے مریض کا شوگر لیول برقرار رہے؟ یہ بہت بہترین سوال کیا آپ نے ڈاکٹر صاحب. اس کے لیے میں آپ کو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم عرض ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے فرمایا کہ علی, جب بھی کچھ میٹھا استعمال کیا کرو تو اس کے آگے اور پیچھے نمک چکھ لیا کرو. دیکھیں, اس سے بہترین نتیجہ یہ اخذ میں آتا ہے کہ وضاحت یہ ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے میٹھا اگر ہمیں کھانے کا شوق بھی ہے, کچھ سویٹ ڈش ہمیں کھانا بھی ہے, تو ہم کوشش کریں کہ اس سے آگے یا پہلے کوئی نہ کوئی نمکین چیز کھا لیں. اکثر اکابرین بزرگوں کی یہ سنت بھی رہی ہے کہ وہ درمیان میں میٹھا ضرور استعمال کیا کرتے تھے. اس طرح کا اگر ہم احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ ہم کبھی بھی ڈائبیٹک کے پیشنٹ نہیں بنیں گے. سر, ذیابیطس کے مریضوں کے لیے لیب انویسٹیگیشن کون کون سی ہونی چاہیے؟ یہ بھی بہت اچھا سوال ہے. کسی بھی معیاری لیب سے وہاں پہ ٹیسٹ کروائیں اور اپنا فاسٹنگ چیک کروائیں, اور RBS کروا لیں, رینڈم بلڈ شوگر ٹیسٹ کروائیں. اس کے علاوہ HbA1C کروا لیں, یورین کریٹین کروا لیں.
اس طرح سے ان کو، اور یہ تقریباً ہر 1.5 سے 3 مہینے کے دوران ریپیٹلی کرتے رہنا چاہیے اور ان کو باخبر رہنا چاہیے کہیں میں اس کا شکار تو نہیں ہو رہا۔ ڈاکٹر صاحب میرا آپ سے آخری سوال، ذیابیطس کے مریضوں کے لیے ہومیوپیتھک میں کیا ٹریٹمنٹ ہے، اس کی وضاحت کریں گے؟ جی، ہومیوپیتھک میڈیسن سسٹم میں جو ہے وہ سنگل ریمیڈی فار سنگل پیشنٹ ہوتا ہے اور اکارڈنگ ٹو دیئر سائن ان سسٹم، لیکن پھر بھی میں 2-3 دواؤں کے نام آپ کو بتا دیتا ہوں جو نیو انوینٹ بھی ہے، جس میں جیمنیا سیلویٹرا اور سیفلنڈر انڈیکا، اس کے علاوہ سیزیزیم، بربیریس ویلگیریس۔ اسی طرح جس طرح سے بھی جو بھی سائنس سسٹم ملتا ہے، اس کا بہترین حل یہ ہے کہ کسی بھی قریبی ہومیوپیتھک فزیشین سے رابطہ کر لے پیشنٹ اور پھر اس کو استعمال کرے۔ سیلف میڈیکیشن ہر لحاظ سے خطرناک ہوگا۔ ناظرین، اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات رونما ہیں تو نیچے دیے گئے کامنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، اور ہمارے بی این چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ آئندہ نئی شخصیت کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا۔ جب تک کے لیے بی این چینل سے اپنے میزبان ڈاکٹر خورشید عالم عثمانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔